السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایس ایڈ بی نیوز اور میں ہوں انیلا کنول۔ ظفروال نہ زمین پھٹی نہ آسمان گرا۔ دیپوکے میں 6 سالہ بچہ تشدد سے جاں بحق۔ بچے کے والد نے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ ملزم سرور نے میرے بچوں کو یرغمال بنا کر رکھا تھا اور کھیتوں میں کام کرواتا، ساتھ شدید تشدد بھی کرتا، جس نے میرے 6 سالہ بیٹے کو تشدد سے قتل کر دیا۔ دیکھتے ہیں ناروال سے محمد عابد بٹ کی رپورٹ۔ ظفروال جہاں پر ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، ملزم سرور نامی شخص نے بے رحمی سے 6 سالہ بچے کا تشدد سے قتل کر دیا۔ بچے کے والد نے گفتگو کرتے ہوئے بتایا، اس نے میرے بچوں کو یرغمال بنا کر رکھا ہوا تھا اور میرے بچوں سے کھیتوں میں کام کرواتا، ساتھ تشدد کرتا تھا۔ 6 سالہ بچے کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا۔ ملزم کی بچے پر تشدد کرنے کی ویڈیو ایس ایڈ بی نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ پولیس تھانہ ظفروال نے بھاری نفری کے ہمراہ ملزم کو گرفتار کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ایس ایڈ بی نیوز۔ فالو کریں ایس ایڈ بی نیوز کو یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پر۔